بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم محترم ناظرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرين ہمارے سبسکرائبر میں سے ایک صاحب نے ہم سے یہ سوال کیا کہ اگر کسی پر قربانی فرض ہے اور وہ قربانی نہ کرے تو اس کے لیے کیا حکم ہے تو اس کے حوالے سے آپ صاف صاف مسئلہ سماعت کر لیجئے کہ اگر کسی پر قربانی فرض ہے اور اس نے قربانی نہیں کی تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ قربانی کا جانور خرید کر صدقہ کر دیں یا پھر جتنی رقم میں قربانی کا جانور ملتا ہے وہ رقم صدقہ کر دیں یعنی اگر کسی پر قربانی فرض ہے اور جو قربانی کے 3 دن ہیں وہ 3 دن گزر گئے اور اس نے قربانی نہیں کیا تو اس کے لیے یہی حکم ہے کہ وہ قربانی کا جانور خرید کر صدقہ کر دیں یا پھر جتنی رقم میں وہ جانور ملتا ہے اتنے رقم کو وہ صدقہ کر دیں اور اگر مثلاً کسی نے قربانی نہیں کی اس پر فرض تھا دوسری قربانی آ گئی تو اب وہ چاہتا ہے کہ پچھلے سال جو میں نے قربانی نہیں کی تھی میں اس کی قضا ادا اس قضا کے طور پہ ایک جانور قربان کر دوں تو ایسا وہ نہیں کر سکتا ہے یعنی اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ رقم صدقہ کر دے یا پھر جو ہے وہ جانور خرید کر صدقہ کر دیں اب اس کے قضا کے طور پر وہ اگلے سال یا پھر کسی اور دن قربانی نہیں کروا سکتا ہے کیونکہ یہ 3 دن جو ہیں یہی قربانی کے ہیں اگر ان میں نہیں کر سکا تو پھر وہی حکم ہے کہ وہ رقم کو صدقہ کرے یا پھر جانور خرید کر صدقہ کر دے ایسے ہی بہارِ شریعت میں موجود ہے جن حضرات کو دلیل کی ضرورت ہوگی میں ڈسکرپشن میں وہ بہار شریعت سے ریفرنس میں ڈال دوں گا آپ حضرات اگر دیکھنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں جا کر وہ حوالہ آپ دیکھ سکتے ہیں ناظرین امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو دل سے ہماری اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہ کیا ہو تو چینل کو سبسکرائب کر لیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ